مکہ مکرمہ میں ایسا خطرناک طوفان آیا جس نے ہر چیز کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ لوگ بارش اور طوفان کے باعث تنکوں کی طرح اڑنے لگے۔ اس بارش نے لوگوں کی چیخیں نکال دی۔ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو تلاش کرتے رہے۔ انسان بہت ہی خطا کار ہے۔ اللہ تعالیٰ یکدم انسانوں کو نیست و نابود کرنے کی طاقت رکھتا ہے، لیکن وہ انسانوں کو مہلت دیتا ہے کہ کسی دن وہ توبہ کر لیں۔ لیکن ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ غضبناک ہو کر اپنا عذاب نازل فرما دیتا ہے۔ مکہ مکرمہ وہ جگہ ہے جہاں فرشتے ہر وقت پہرا دیے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس شہر میں بے موسمی پھل پایا جاتا ہے اور بے شمار رزق بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس جگہ کے لیے خاص دعا فرمائی تھی۔ بڑی تعداد میں لوگوں نے مکہ مکرمہ کی طوفانی بارش کی ویڈیو سوشل میڈیا پر لگائیں، جس میں طوفانی بارش اور تباہی واضح دکھائی دے رہی تھی۔ اس طوفان نے بھاری بھرکم پلاسٹک کو بھی اپنے ساتھ بہا لیا۔ اس طوفان نے بجلی کے کھمبوں کو بھی زمین کے ساتھ لگا دیا، جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ بھی سکتے ہیں۔ ناظرین، قیامت ایک دن ضرور آئے گی اور اللہ تعالیٰ قیامت کی نشانیوں کو ظاہر کر رہا ہے۔ قیامت کی نشانیوں میں یہ ہے کہ بے موسمی بارشیں ہوں گی اور طوفان آئیں گے۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ تنکوں کی طرح اڑ رہے ہیں۔ استغفر اللہ۔ یہ دنیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سے انبیاء کرام اس دنیا میں بھیجے، لیکن کسی نے بھی اس دنیا سے دل نہیں لگایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر اس دنیا سے محبت کرتے تو احد پہاڑ بھی سونے کا بن جاتا۔ جب غیر زمیندار لوگ گھر بنانے لگے اور بہنوں کے حق جب نہ دیے جائیں تو اس طرح کے دردناک عذاب اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ جہاں اللہ تعالیٰ شفیق اور مہربان ہے، وہیں ساتھ ہی ساتھ وہ قہار بھی ہے، وہ جبار بھی ہے۔ وہ ظلم کرنے والوں کو چھوٹ دے کر رکھتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ دیکھ نہیں رہا، اسے سب کچھ پتا ہے، بس وہ یہ چاہتا ہے کہ انسان توبہ کرے اور معافی مانگ کر اپنی آخرت آسان کر لے۔ ناظرین، کون سا ایسا گناہ ہے جو آج ہم نہیں کرتے، لیکن اللہ ہمیں چھوٹ دیتا ہے تاکہ ہم گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ قوم نوح پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا طوفان بھیجا۔ قوم عاد اور قوم سمود کو فرشتے آسمان پر لے گئے۔ اس کے بعد ان بستیوں کو زمین پر گرا دیا گیا۔ قوم لوط پر پتھروں کی بارش ہوئی۔ اسی طرح نمرود کو بھی دردناک عذاب ملا۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے فرما بردار لوگوں میں شامل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السيارات
العظيم ان كل من يشاهد المقطع هذا. Pilgrims and residents try to find shelter. الله المستعان. هذا العوائق. سيارات. Heavy rain has caused flooding in the city. Separate roads were flooded, which led to difficulties in traffic. Billboards were knocked over and floods engulfed the streets. اشياء حلوه. لا اله الا الله. لا اله الا الله. تقريبا لي. People on the streets were seen running for cover. Houses, shops and many other buildings were endangered. An incredible lightning strike occurred at the Grand Mosque. There were power outages in some areas. والبقال الثاني برضو دخل مويه وهنا غرف. Buildings and infrastructure were also affected by the disaster. هذا كان زين. Damaged roads, broken